براہ راست پشاور یہ چلیں گے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اگر ہم اپنے نظریے پہ واپس نہیں جائیں گے پاکستان کو کوئی مستقبل نہیں ہے. مجھے آج بڑا فخر ہے کہ چیف منسٹر پرویز خٹک ان کی کیبنٹ انہوں نے, کیونکہ میں تو کوچ ہوں کیپٹن تو یہ ہے, میں تو باہر سے بیٹھ کے ان کو کہہ ہی سکتا ہوں, لیکن مجھے خوشی یہ ہے کہ یہ جو اتنا بڑا مونیومنٹ ہے, یہ جو فلیٹس ہیں یہ بیچ کے دو تین ارب روپے کے بک سکتے تھے. اس کو پتہ نہیں کدھر, حکومت میں 100 طریقے ہوتے ہیں پیسہ خرچ کرنے کے, وہ غائب ہو جانے تھے. فیصلہ کیا کہ اسٹریٹ چلڈرن ہماری ذمہ داری ہے. یہ جو بچے بےچارے سڑکوں پہ کھڑے ہیں ان کو کون پوچھے گا؟ اگر ہم حکومت نہیں پوچھے گی کون پوچھے گا؟ اتنی مجھے شرم آئی. ایک برطانیہ میں ڈاکیومنٹری بنی اسٹریٹ چلڈرن آف پشاور, میرا شرم, مجھے شرم آئی دیکھ کے کہ جب بچوں سے کیا جا رہا ہے سڑکوں پہ, ان کو استعمال کیا جا رہا ہے, ان کو ڈرگز پہ, ان کو منشیات پہ لگا کے ان سے جو کیا جا رہا ہے, مجھے شرم آئی. اور میں آج خاص کریڈٹس کا اور خراج تحسین ریحام خان کو پیش کرنا چاہتا ہوں.